حديث النور والصدق هو الداعي إلى الحق يجمعه البخاري ويهديه. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين والعاقبة للمتقين والصلاة والسلام على سيد الأنبياء والمرسلين سيدنا وحبيبنا وحبيب رب العالمين محمد وعلى آله وأصحابه ومن هدى بهديه إلى يوم الدين. باب ذكر الملائكة کے تحت ایک طویل روایت کو حضرت مالک ابن صعصعا کے حوالے سے امام بخاری نے ذکر کیا. اس روایت میں حضرت جبریل علیہ الصلاۃ والسلام نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کو اپنی رفاقت میں لے کر سات آسمانوں سے ہوتے ہوئے سدرۃ المنتہی پر پہنچے. سدرۃ المنتہی کے پھلوں اور اس کے اوراق کے سلسلے میں آپ نے تفصیلات بیان کی. اس روایت کے سلسلے میں حافظ ابن حجر عسقلانی اور دیگر محدثین کا کہنا ہے کہ اس باب کی سب سے بہتر اور اصح روایت یہ حضرت مالک ابن صعصعا کی وہی روایت ہے جس کو امام بخاری نے یہاں پر ذکر کیا ہے. تو فرمایا کہ وہاں سے دو نہریں جاری ہوتی ہیں, دو ظاہری نہریں اور دو باطنی نہریں. باطنی دو نہریں تو بیان کیا گیا کہ سلسبیل اور کوثر ہے جو جنت میں جاتی ہے, اور ظاہری دو نہریں تو وہ دنیا میں, اور وہ ہے فرات اور نیل. اس کے بعد فرماتے ہیں ثم فرضت علی خمسون صلاۃ, پھر آپ صلی اللہ علیہ وسلم یہ عرش پر پہنچے اور آپ صلی اللہ علیہ وسلم اللہ کے سامنے سر بسجود ہوئے. آپ صلی اللہ علیہ وسلم سجدے میں چلے گئے, اور جب آپ سجدے میں گئے تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم سے, جیسا کہ دیگر روایات میں بیان کیا گیا ہے, آپ صلی اللہ علیہ وسلم سے کہا گیا کہ آپ سر اٹھائیے, اور پھر آپ صلی اللہ علیہ وسلم پر فرض کیا گیا 50 نمازوں کو. تو اسی کو بیان کر رہے ہیں ثم فرضت علی 50 صلاۃ, پھر مجھ پر 50 نمازوں کو فرض کیا گیا. فاقبلت حتی جئت موسیٰ, تو میں ان نمازوں کو لے کر واپس لوٹنے لگا. اقبلت ای رجعت, اور حضرت موسیٰ علیہ الصلاۃ والسلام کے پاس پہنچا. فقال ما صنعت, تو حضرت موسیٰ علیہ الصلاۃ والسلام نے کہا کہ بھائی تم نے کیا کیا. اس کا مطلب یہ ہے کہ اللہ رب العزت نے تم پر کس چیز کو فرض کیا, یا اللہ نے تمہیں کون سا روحانی تحفہ عطا کیا اور روحانی ہدیہ عطا کیا. تو فرماتے ہیں قلت, میں نے کہا فرضت علی 50 صلاۃ, کہ مجھ پر 50 نمازوں کو فرض کیا گیا. قال انا اعلم بالناس منک عالجت بنی اسرائیل اشد المعالجتی فإن أمتك لا تطيق فارجع إلى ربك فسله. فرجعت فسألته فجعلها 40. تو حضرت موسیٰ علیہ الصلاۃ والسلام نے کہا, کیا کہا موسیٰ علیہ الصلاۃ والسلام نے, انا اعلم بالناس منک, میں لوگوں کو آپ سے زیادہ جانتا ہوں. اس لیے کہ موسیٰ علیہ الصلاۃ والسلام بنو اسرائیل جیسی القوم الالٹی الٹی قوم کے درمیان آپ نے ایک روایت کے مطابق 120 سال گزارے تھے, اور ایک روایت کے مطابق 80 سال گزارے. اگر آپ کی عمر 120 سال مانی جاتی ہے, اور آپ کی عمر اگر 160 سال مانی جاتی ہے, تو 120 سال آپ نے گزارے. تو فرماتے ہیں کہ اتنا لمبا عرصہ آپ نے گزارا, اس لیے آپ اپنا تجربہ بیان کر رہے ہیں اور کہتے ہیں کہ میں لوگوں کو خوب اچھی طرح جانتا ہوں آپ کے مقابلے میں زیادہ, اس لیے کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم کو یہ واقعہ پیش آ رہا ہے عام الحزن میں, جس سال, تو یہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی ہجرت سے 2 یا 3 سال پہلے کا واقعہ ہے. تو ظاہر سی بات ہے آپ کی عمر ابھی 50 سال بھی ہوئی تھی نہیں, اور حضرت موسیٰ علیہ الصلاۃ والسلام کو اپنی امت کے ساتھ سابقہ پڑا تھا. اور دوسری بات یہ کہ موسیٰ علیہ الصلاۃ والسلام
اور امت محمد یعنی بنو اسرائیل اور امت محمدیہ یہ بہت سارے فضائل اور بہت سارے امور میں مشترک بھی ہے. اسی لیے آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے ایک موقع پر ارشاد فرمایا لَتَتَّخِذَنَّ سُنَنَ مَنْ كَانَ قَبْلَكُمْ شِبْرًا بِشِبْرٍ وَذِرَاعًا بِذِرَاعٍ فَلَوْ دَخَلَ أَحَدُهُمْ حُجْرَ ضَبٍّ لَدَخَلْتُمُوهُ, کہ تم بھی ہم سے پہلے بنو اسرائیل کے نقش قدم پر چلو گے. تو ایک تو یہ کہ بنو اسرائیل اپنے زمانے کے سب سے افضل تھے, اور یہ امت بھی اپنے زمانے کی نہیں بلکہ علی الاطلاق افضلیت کے حامل, تو افضلیت میں بھی ایک جیسے تھے. اور اس امت کے اخیر میں آنے والے لوگ یہ بنو اسرائیل کے پہلے لوگوں کی طرح, بنو اسرائیل کی فطرت کی طرح شرارت کے حامل رہے. تو ان چیزوں میں, بہت ساری چیزوں میں مشترک تھے. لہذا اس بنا پر موسیٰ علیہ السلام نے کہا کہ بھائی میں جانتا ہوں یہ کیسی پبلک ہے, عالجت بنی اسرائیل اشد المعالجہ, میں نے بنو اسرائیل کی خوب اچھی طرح سے اصلاح کی محنت کی. عالج یعالج معالجتن کے معنی آتے ہیں کسی چیز کو صحیح کرنے کے لیے اپنی پوری طاقت اور بساط کو صرف کر دینا. یہ عربی زبان کے اندر میں عالجہ کے معنی کیا کیے جاتے ہیں, بیان کیے جاتے ہیں. تو حضرت موسیٰ علیہ السلام نے کہا کہ میں نے بنو اسرائیل کے اصلاح میں ہر قسم کا حربہ استعمال کیا, ہر قسم کے طریقے کو استعمال کیا, ہر قسم کے اسلوب کو اختیار کیا, نرم اسلوب کو, سختی کے اسلوب کو, جمال کو, جلال کو, ہر طرح کے اسلوب کے اختیار. تو آپ نے کہا کہ فَإِنَّ أُمَّتَكَ لَا تُطِيق, آپ کی امت یہ 50 نہیں پڑھ پائے گی, یہ نہیں پڑھنے والی 50. موسیٰ علیہ السلام نے کہا فرج الى ربك فسله, آپ اللہ کے پاس واپس جائیے اللہ کے واسطے اور اللہ سے کہیے کہ بھائی کچھ تخفیف ہو جائے. فسله, کہ اللہ رب العزت سے تخفیف کا سوال, اے فسله تخفیف, کچھ تخفیف کا سوال کیجئے. بعض شارحین نے لکھا ہے, متاخرین شارحین نے, کہ اصل میں اولو العزم انبیاء جو ہے ان میں حضرت ابراہیم, حضرت نوح, حضرت موسیٰ, حضرت عیسیٰ اور حضرت محمد عربی صلی اللہ علیہ وسلم, یہ 5 انبیاء ہیں جنہیں اولو العزم انبیاء کہا جاتا ہے. ان 5 انبیاء کے سامنے جب اللہ رب العزت نے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے فضائل کو بیان کیا, یعنی 4 انبیاء کے سامنے, تو ان میں سے ہر ایک نے فضیلت کو دیکھ کر آخرت کی برتری کو حاصل کرنے کے لیے وفی ذلک فلیتنافس المتنافسون کے تحت یہ تمنا کی کہ ہم بھی اپنی قوم کی طرف نبی بنا کر بھیجے جانے کے بجائے ہمیں بھی اگر امت محمدیہ میں مبعوث کیا جاوے تو کتنا اچھا ہو. اولو العزم نبی ہے لیکن اس امت کے فضائل کو سن کر انہوں نے یہ آرزو کی. تو اللہ رب العزت نے ان میں سے اکثر کو, حضرت نوح علیہ السلام کو چھوڑ کر, ہر ایک کو امت محمدیہ کی کوئی نہ کوئی بڑی خدمت کے لیے قبول کیا. حضرت عیسیٰ علیہ السلام امتی بن کر قیامت سے پہلے دنیا میں تشریف لائیں گے. حضرت ابراہیم علیہ السلام یہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے جد امجد ٹھہرے, اور حضرت موسیٰ علیہ السلام سے اس امت پر عبادت میں تخفیف کی خدمت لی گئی, اور اس طرح سے گویا کہ وہ اس امت میں ایک طرح سے شامل ہوئے. بشارحین کہتے ہیں کہ انہوں نے اس امت پر احسان کر کر اس امت کے ساتھ گویا کہ وہ کیا ہو گئے, شریک ہو گئے. تو حضرت موسیٰ علیہ السلام نے اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم سے کہا کہ بھائی یہ نہیں چلے گا, یہ 50 نہیں پڑھنے والی, یہ تو 5 بھی نہیں پڑھے گی. ابھی آخر میں آتا ہے 5 بھی پڑھنے والی, میں بالکل صحیح کہا تھا. نحن موافقین مع موسیٰ موافقتن تامتن. تو فرماتے ہیں کہ فرجعت, تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ہیں کہ میں لوٹا اللہ کے پاس, فسألتہ, اور میں نے اللہ سے کہا کہ اس میں تخفیف ہو. کیا مطلب؟ کہ موسیٰ علیہ السلام نے ہمیں دوبارہ آپ کے دربار میں آنے کے لیے کہا ہے. فجعلہ 40, بعض روایتوں میں آتا ہے 45, اور بعض روایتوں میں ہے 40, کہ بعض میں آتا ہے 5 5 کر کر کم کی گئی.
اور اس روایت میں اسی کو زیادہ صحیح قرار دیا ہے, جبکہ عام طور پر ہمارے یہاں پر جو مشہور ہے وہ پانچ والی مقررین کے یہاں پر. تو فرماتے ہیں فجعلها اربعین, کیونکہ مقرر کو ذرا لمبا کرنا ہوتا ہے نا, تو اسے چالیس کر دیا. ثم مصرہ, پھر اسی کے مصر. ثم ثلاثین, پھر اس کے بعد ثلاثین. ثم مصرہ, پھر اسی کے مصر. تو اب بیان فرماتے ہیں کہ یہ جو مثلہ کا لفظ بیچ میں آ رہا ہے کہ پہلی مرتبہ تو چالیس کیا, پھر اس کے بعد مثلہ یعنی اس کے مثل کم کیا یعنی پانچ کم کیا, ثم ثلاثین یعنی پینتیس ہوئی, اور پھر اس کے بعد کیا ہوئی تیس ہوئی. کیوں؟ اس لیے کہ اگر اس مثل سے یہاں پر آپ یہ مراد لیتے ہیں کہ اس سے بجائے پانچ لینے کے دس لیا جائے, لیکن امام ابن حجر عسقلانی اور امام بدر الدین العینی یہ فرماتے ہیں کہ یہاں پر اس مسئلے کو اس طرح سے سمجھا جائے کہ فرجعتو فجعلها اربعین, تو اللہ نے چالیس کیا. ثم مصرہ کا مطلب یہ ہے ثم, آگے جیسے اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے بیان کیا کہ میں موسیٰ کے پاس آیا, یعنی انا اعلم الناس منکا اقبلتو حتی جیتو موسیٰ, تو یہ مصرہو کی جو زمین ہے وہ حتی جیتو موسیٰ کی طرف لوٹتی ہے, یعنی ثم جیتو موسیٰ کہ دس جب کم ہوئی تو پھر میں موسیٰ علیہ السلام کے پاس آیا. ثم سا, تو موسیٰ نے پھر کہا کہ بھیا یہ پڑھنے والے نہیں ہیں پینتالیس چالیس بھی, واپس جاؤ. تو پھر میں گیا تو پھر کتنی کم کر دی گئی, دس کم کر دی گئی, تو پھر تیس پر آئے. ثم مثلہو ای ثم جئت موسیٰ, پھر میں موسیٰ علیہ السلام کے پاس آیا تو موسیٰ علیہ السلام نے پھر مجھے دوبارہ کہا کہ بھئی آپ ارجع الی ربک, اللہ کے پاس جائیے اور تخفیف کرائیے. فجعلها, تو اللہ رب العزت نے عشرین کتنی قرار دیا کہ بیس نمازیں پڑھے. ثم مثلہ, پھر ویسا ہی ہوا یعنی پھر موسیٰ کے پاس آیا اور موسیٰ علیہ السلام نے پھر مجھے لوٹنے کے لیے کہا. فجعل عشرا, تو اتنے کتنی کر دیا گیا, اللہ رب العزت نے دس نمازیں کر دی. فأتیت موسیٰ, پھر میں موسیٰ علیہ السلام کے پاس آیا. فقال مثلہ, تو پھر بھی آپ نے کہا کہ لبھا یہ دس بھی نہیں پڑے گی. فجعلها خمسا, تو پھر اللہ نے کیا کیا. فأتیت موسیٰ, پھر میں موسیٰ کے پاس آیا. فقال ما صنعت, کہا اب کیا ہوا. قلت جعلها خمسا, تو اللہ کا فرماتے ہیں کہ اللہ رب العزت نے پانچ فرض قرار دی. فقال مثلا, تو پھر آپ نے کہا کہ بھائی واپس جا پانچ بھی نہیں پڑھنے والی ہے. قلت سلمت فنودی انی قد امضیت فریضتی وخففت عن عبادی. فقال, جب موسیٰ علیہ السلام نے ایسے ہی کہا قلت, تو فرماتے ہیں اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ہیں قلت سلمت, پھر میں نے سلام کیا. فنودیا, تو مجھے آواز دی گئی اللہ کی طرف سے, حاتف غیبی کی طرف سے, انی قد امضیت, کہ اب معاملہ تام ہو گیا, میں اپنے فریضے کو مکمل کچھ. وخففت عن عبادی, اور جتنا ہو سکے ہم نے اپنے بندوں پر تخفیف کر دی. واجزی الحسنۃ عشرا, اور ہم اس ایک کے بدلے میں دس کے برابر ثواب دیں گے, یعنی آپ کی امت پانچ نماز پڑھے گی مگر ثواب اس کو پچاس کا ملے گا. آپ کی امت نماز کتنی پڑھے گی؟ پانچ پڑھے گی, اور ثواب کتنے کا ملے گا؟ تو اللہ جزائے خیر دے حضرت موسیٰ علیہ السلام کو کہ انہوں نے اس امت پر تخفیف, کتنے زور سے آمین بولتا ہے, انہوں نے اس امت پر تخفیف کی. اور اللہ جزائے خیر دے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کو کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے بھی موسیٰ علیہ السلام کے تجربے کو نکارا نہیں اور کہا کہ بھائی آپ کو تجربہ ہے تو ضرور ہم آپ کے تجربے سے کیا کریں گے, فائدہ اٹھائیں گے. آپ کہہ رہے ہیں صحیح ہے, تو بالکل صحیح ہے. اللہ رب العزت کا سب سے بڑا احسان کہ اللہ رب العزت نے اس درخواست کو مسترد نہیں کیا کہ بول دیا نا پچاس جاؤ پڑھو جا کے سیدھا سیدھا پچاس. اللہ کہہ سکتے تھے لیکن اللہ نے کہا نہیں. اللہ اسی کو کہتے ہیں کہ اللہ کا, اللہ رب العزت فرماتے ہیں کہ میری رحمت میری غضب پر کیا رہتی ہے غالب رہتی. اللہ اپنا آرڈر چلا سکتے تھے اور کہتے تھے جا کے سیدھے سیدھے تم بھی پڑھو اور اپنی امت کو بھی پڑھے, نہیں تو پھر بتاتا ہوں میں تم کو, لیکن نہیں. اللہ فرماتے ہیں چلو ہو گیا. موسیٰ علیہ السلام تو ایسا بولتے تھے, موسیٰ علیہ السلام کے کہنے کا مقصد یہ سمجھ میں آتا ہے کہ بھیا ایک یا دو ہی بہت ہے, باقی اس سے زیادہ ہی پڑھنے والی ہے نہیں. ایک صبح میں رکھو اور ایک شام کو رکھو, باقی دوسری جو تین ہے بیچ کی وہ بھی کیا کر دو آپ, معاف کرا دو, تو یہ پڑھے تو پڑھے, باقی وہ بھی پڑھے گی نہیں. لیکن
بعض روایتوں میں آتا ہے اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے کہا کہ اب مجھے شرم آتی ہے کہ میں اللہ کے پاس دوبارہ جاؤں, تو فرماتے ہیں اور اس روایت میں ہے کہ گئے اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم, مگر آپ صلی اللہ علیہ وسلم سے کیا کہا گیا کہ بھائی اب تو ہو گیا, پانچ ہے, اب اس سے زیادہ کم ہوگی نہیں, اس لیے کہ ہم نے اپنے بندوں پر کم کر دیا اور ہم نے یہ کیا کہ بھئی ٹھیک ہے تمہاری امت پانچ پڑھے گی مگر ایک پر دس فرض کا ثواب ملے گا, اس طریقے سے وہ پانچ پڑھے گی اور اس کو پچاس کا ثواب ملے گا, اور یہ پانچ بھی نہیں پڑھتی, پانچ بھی پڑھنے کے لیے تیار نہیں, گلی مارنے کو تیار کہ کہاں موقع ملے اور نماز میں کیا کرے گلی مار, لیکن نماز پڑھنے کا چانس یہ امت تلاش کرتی نہیں. جس نماز کو نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کو معراج میں بلا کر اللہ رب العزت نے اپنے عرش پر بلا کر, جہاں پر جبریل بھی کبھی نہیں جا سکے وہاں پر بلا کر اللہ نے روحانی تحفے کے طور پر اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کو عطا کیا, اس سے اس کی اہمیت کا اندازہ لگایا جا سکتا ہے کہ یہ کتنا عظیم تحفہ ہے کہ اس نماز کے پڑھنے سے انسان کو, اسی لیے کہتے ہیں کہ نماز الصلاۃ معراج المؤمن, تو نماز کو معراج المؤمن کیوں کہتے ہیں, کہا کہ آدمی نماز پڑھتا ہے اس کا مطلب یہ ہے کہ وہ اگرچہ حصن نہیں مگر روحن وہ معراج پر پہنچ جاتا ہے, یعنی اللہ کے عرش پر پہنچ جاتا ہے جیسے اللہ کے رسول پہنچے, گویا کہ ہم میں سے ہر ایک نماز پڑھ کر اگر اس احساس کے ساتھ آدمی نماز پڑھے تو اس کو نماز میں لطف بھی آئے. لیکن یہاں تو نماز کیا ہے, کیا ہے, مسلمان ہے تو پڑھنا پڑے گا. ارے بھائی مسلمان ہے تو پڑھنا پڑے گا نہیں, اللہ کا احسان ماننا چاہیے کہ اللہ رب العزت نے اس امت میں مجھے اور آپ کو مبعوث کیا جس امت میں بعثت کے لیے ابراہیم اور موسیٰ اور عیسیٰ جیسے انبیاء جلیل القدر اولو العزم انبیاء نے تمنائیں اور آرزوئیں کی, اس امت میں اللہ نے ہمیں بغیر طلب بغیر دعا بغیر تمنا اور بغیر جد و جہد اور بغیر مانگے ہمیں کیا کر دیا ہے, بھیج دیا ہے. اس کا تقاضا تو یہی ہونا چاہیے کہ ہم میں سے ہر ایک کو یہ عہد کر لینا چاہیے کہ سب کچھ ہو سکتا ہے لیکن زندگی میں کبھی نماز ہماری قضا نہیں ہوگی, زبردستی والی نہیں, خوشی والی, کہ بھائی نہیں یہ اتنا بڑا تحفہ ہے کہ بھائی ایک پر دس, اگر ابھی کوئی اعلان کر دے کہ بھائی ایک چاکلیٹ پر دس چاکلیٹ فری تو کیا حال ہوگا, کوئی کھانے کی چیز, کوئی پہننے کی چیز, کسی دنیاوی چیز میں اگر آج کوئی اعلان کر دے, کوئی آ کر گیٹ پر کھڑا ہو جاوے اور کہے ایک ٹوپی پر دس ٹوپی فری, تو کوئی ایک بھی بچے گا اس چانس کو مارنے کے لیے. اور یہاں پر روزانہ ایک پر دس فری مل رہا ہے, اور وہ بھی کہاں پر, اس جگہ پر ملے گا جہاں پر اس کرنسی کے علاوہ کوئی کرنسی نہیں ہوگی, یعنی آخرت میں جہاں پر کچھ نہیں ملے گا, جہاں پر کوئی چانس, یہاں تو چانس بھی ہے لیکن وہاں پر کوئی نہیں ہوگا, ایسے موقع کے لیے اللہ رب العزت اس ذات سے بڑا ارحم الراحمین اور کون ہو سکتا ہے. جو اسی لیے کہتے ہیں, کسی کہنے والے نے بہت خوب کہا, رحمت خدا بہانہ نیچے, اللہ کی رحمت بہانہ, اللہ تو یہ چاہتا ہے کہ کسی طریقے سے میرے بندوں کو جنت میں کیا کر دوں, داخل کر دوں, اللہ یہ نہیں چاہتے ہیں کہ جہنم میں داخل کریں. اسی لیے چھوٹے چھوٹے عمل پر بڑے بڑے اجر کیا کرتے ہیں, بیان کیے جاتے ہیں, وہ اسی لیے بیان کیے جاتے ہیں کہ اللہ اپنے مخلوق اشرف الخلائق حضرت انسان کو زیادہ سے زیادہ جنت میں دیکھنا چاہتے ہیں, وہ انہیں جہنم میں دیکھنا چاہتے نہیں. لیکن اگر حضرت انسان خود ہی اپنے پاؤں پر کلہاڑی مارے تو یہ اس کا اپنا قصور ہے, ورنہ اللہ کا دربار تو کھلا ہوا ہے, اللہ رب العزت ہاتھ پھیلا کر کھڑے ہیں, خالق اور مالک ہو کر جس کو میری اور آپ کی نہ عبادت کی اور نہ ہماری کسی چیز کی ضرورت ہے, اس کے باوجود بھی کیسی عظیم اور ارحم الراحمین ہستی ہے کہ وہ کہتی ہے کہ بھائی توبہ کرو, وہ کہتی ہے کہ نماز پڑھو, یہ کرو, چھوٹے چھوٹے عمل کرو اور آؤ میری جنت میں کیا ہو جاؤ, داخل ہو جاؤ. اللہ رب العزت ہمیں اللہ رب العزت کی قدردانی کی توفیق مرحمت فرمائے. اسی لیے قرآن کریم کہتا ہے کہ حق تقاتی, اللہ سے ایسا ڈرو جیسا کہ اسے ڈرنے کا کیا ہے, اتقوا اللہ حق تقاتی ولا تموتن الا وانتم مسلمون, کہا
کہ کب تم ایمان کے ساتھ اس دنیا سے رخصت ہوں گے؟ جب تمہارے دل میں اللہ کی عظمت اور محبت ایسی ہوگی جیسا کہ اس کی محبت اور عظمت ہونی چاہیے، تب جا کر اس دنیا سے ایمان کے ساتھ کیا ہوگے؟ رخصت ہوگے، ورنہ بغیر ایمان ہی کہ اس دنیا سے چلے جاؤ گے. اعاذنا اللہ وایاکم منہ، اللہ رب العزت کفر و شرک اور فسق و فجور سے ہماری حفاظت فرمائے. وقال حمام، اور حمام فرماتے ہیں، حمام ابن یحیٰ العوذی، عن قتادہ، قتادہ کے حوالے سے، قتادہ ابن دعامہ، عن الحسن حسن بصری، عن ابی ہریرہ، حضرت ابو ہریرہ رضی اللہ تعالی عنہ سے، عن النبی صلی اللہ علیہ وسلم، نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے حوالے سے، فی البیت المعمور، بیت معمور میں، اس سے قبل چونکہ المعمور کا لفظ فروف یا الی البیت المعموری کا لفظ آیا تھا، تو دوسری ایک روایت میں بھی حمام نے دوسرے حوالے سے، دوسری اپنی سند کے ساتھ اسے بیان کیا، تو امام بخاری نے یہاں پر تعلیقاً اسے بھی ذکر کر دیا تاکہ بعد مزید مستحکم اور پختہ ہو جاوے. اس لیے آپ نے البیت المعمور کے اس لفظ کو کہا کہ حمام نے اپنی اس سند کے ساتھ، جس سند کے ساتھ ہم نے بیان کیا مالک ابن صعصعہ کے حوالے سے، اور دوسرا حضرت ابو ہریرہ کے حوالے سے، دونوں حوالے سے جہاں پر بیان کیا وہاں پر بیت معمور کا کیا ہے ذکر ہے. وبه قال حدثنا الحسن بن الربيع قال حدثنا ابو الاحوص عن الاعمش عن زيد بن وهب قال عبد الله حدثنا رسول الله صلى الله عليه وسلم وهو الصادق المصدوق قال ان احدكم يجمع خلقه في بطن امه 40 يوما نطفه ثم يكون علقة مثل ذلك ثم يكون مضغة مثل ذلك ثم يبعث الله ملكا ويؤمر بأربع كلمات ويقال له اكتب عمله ورزقه وأجله وشقي أو سعيد ثم ينفخ فيه الروح فإن الرجل منكم لا يعمل حتى ما يكون بينه وبين الجنة إلا ذراع فيسبق عليه كتابه فيعمل بعمل أهل النار ويعمل حتى ما يكون بينه وبين النار إلا ذراع فيسبق عليه الكتاب فيعمل بعمل أهل الجنة. حدثنا الحسن بن الربيع، حسن ابن ربیع اس روایت کو بیان کرتے ہیں، حسن ابن ربیع ابن سلیمان البجلی الکوفی، قال حدثنا ابو الاحوص، وہ بیان کرتے ہیں ابو الاحوص کے حوالے سے، ابو الاحوص سلام ابن سلیم الحنفی مولا بنی حنیفہ الکوفی، عن الاعمش، اور وہ بیان کرتے ہیں اعمش سلیمان ابن مہران الکوفی سے، عن زید ابن وہب، اور وہ بیان کرتے ہیں زید ابن وہب، زید ابن وہد ابو سلیمان الحمدانی الکوفی، عن عبداللہ، اور وہ روایت کرتے ہیں عبداللہ سے، جب بھی زید ابن وہب یہ آئے اور وہ صرف عبداللہ کا تذکرہ کرے تو اس سے مراد حضرت عبداللہ ابن مسعود الحزلی ہوتے ہیں. تو حضرت عبداللہ بن مسعود یہاں پر اگرچہ مطلق ذکر کیا گیا ہے مگر اس سے مراد سیدنا حضرت عبداللہ ابن مسعود رضی اللہ تعالی عنہ ہے. وبه قال، وہ فرماتے حدثنا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم، ہمیں بیان کیا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے، وہو الصادق المصدوق، اور وہ سچے ہیں اور ان کو سچا گردانا گیا ہے، یعنی انہوں نے سچ بولا اور لوگوں نے آپ کو ہمیشہ سچا کہا. نبوت سے پہلے بھی آپ کو الصادق الامین کہا اور نبوت کے بعد بھی آپ صادق رہے، تو کہا آپ صادق تو تھے ہی مگر لوگوں نے بھی آپ کو صادق مانا، اس سے المصدوق کی طرف کیا ہے اشارہ ہے. قال ان احدکم، یہ شدت محبت حضرت عبداللہ بن مسعود رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم سے، ایک وجہ یہ بیان کرتے، اور الصادق المصدوق کہہ کر اس بات کی طرف اشارہ کر رہے کہ آگے جو روایت آ رہی ہے اس روایت میں ایسی بات بیان کی جا رہی ہے کہ بظاہر انسان کی عقل اس سلسلے میں تذبذب کا شکار ہو سکتی ہے کہ یہ کیا ہے، ایسا کیسے ہو سکتا ہے. کہا پہلے ہی سن لے الصادق المصدوق بیان کر رہے ہیں، لہذا وہ اپنی مرضی سے کچھ نہیں بیان کریں گے، تیری عقل اور تیری کھوپڑی مانے یا نہ مانے، لیکن یہ ایک حقیقت ہے جسے صادق مصدوق کیا کر رہے ہیں، بیان کر رہے ہیں. صحابہ بھی صحابہ تھے،
छोटे छोटे जुमले ऐसे छोड़कर चले जाते थे कि इंसान सरगर्दा रहता है कि यहीं पर क्यों ये जुमला इस्तेमाल किया और कहीं और पर क्यों इस्तेमाल नहीं किया। बहरहाल قال ان احدكم يجمع خلقه في بطن امه कि तुम में से कोई अपनी मां के पेट में उसकी खिलकत को जमा किया जाता है। क्या मतलब? यानी वो अपनी मां के पेट में जब बनना शुरू होता है तो युजमाउ से मुराद क्या है, यानी नुतफा वालिद और नुतफा वालिदा मिलते हैं, मर्द और औरत का नुतफा ये जमा होता है रहम मादर में। 40 यौमन, उस पर 40 दिन गुजरते हैं, नुतफतन, और ये किसकी हालत में होता है, नुतफे की हालत में होता है। ثم يكون علاقتن, फिर और मजीद 40 दिन गुजरते हैं तो वो अलाका बन जाता है। अलाका किसको कहते हैं? दमन गलीजन जामिदा। अलाका कहते हैं ऐसा खून जो मोटा हो और जमा हुआ हो, उसे कहते हैं अलाका। तो कहा कि वो खून का लोथड़ा यानी खून बन जाता है, जमा हुआ खून की तरह हो जाता है, वही तब्दील यानी वही नुतफा उसमें तब्दील हो जाता है। ثم يكون مضغة مثل ذلك, फिर उसके बाद वो गोश्त का लोथड़ा बन जाता है। फिर जब 40 दिन गुजरते हैं और 120 दिन का जब हो जाता है तो 120 दिन के होने पर वो मुजगा बन जाता है, यानी खून के जमे हुए होने के बाद अब वो गोश्त में तब्दील हो जाता है। मुजगा असल में ये बना है मजागा से, और मजागा के माने चबाना, के माने क्या आते हैं, चबाना। मुजगा का मतलब यह है कि वो ऐसा हो जाता है जैसे कि गोश्त को चबाया गया हो, यानी कीमे की तरह जो गोश्त होता है उस तरह से वो हो जाता है। मिस्तदारी ثم يبعث الله ملكا, फिर अल्लाह रब्बुल इज्जत एक फरिश्ते को भेजते हैं, ويؤمر بأربع كلمات, और उस फरिश्ते को चार चीजों के लिखने का हुक्म दिया जाता है, यानी युमाउ बी किताबती अरबाई कलीमातिन, चार चीजों के लिखने का उसे क्या दिया जाता है, हुक्म दिया जाता है। वयुकालु लहू, और उसे कहा जाता है उक्तुब अमलहू, कि उसका अमल लिखो। क्या मतलब? ये जो शख्सियत अभी बनने जा रही है अपनी मां के पेट में, तो ये खैर करेगी या शर करेगी, आमाल सालिहा करेगी या आमाल सैया करेगी। अभी तो जान नहीं पड़ी, अभी उसमें रूह पड़े उससे पहले। सर सैयद वगैरह बहुत परेशान होते हैं यहां पर आकर, अभी उसके भी जवाब देते हैं हम, तो फरमाते हैं कि उसका अमल लिख दिया जाता है एक नंबर, दो वरिस्कुहु, और उसका रिस्क लिख दिया जाता है कि हजरत वाला क्या कहां कैसे खाएंगे, उनकी रोजी कैसी होगी, तंगी होगी उसमें, वसात होगी उसमें, क्या होगा, हलाल होगी हराम होगी। तो कहां वो तफसीला, उसके रिस्क के बारे में तफसीलात लिख दी जाती है। या देखने जैसी बात, पहले अमल लिखवाया जा रहा, उसके बाद क्या लिखवाया जा रहा है, रिस्क लिखवाया जा रहा है। क्यों? इसलिए कि रिस्क ये सिर्फ मौत तक साथ में रहता है, और अमल ये जन्नत में धक्के मार कर या तो जन्नत में भेज देता है या जहन्नम में भेज देता है। इसलिए अमल को मुकद्दम किया और रिस्क को क्या किया, मौखर किया, इंसान को अहमियत बताने के लिए कि रिस्क के चक्कर में अपनी आखिरत और अपनी आकीबत को बर्बाद करने की कोशिश मत कर वरना मर जाएगा। उसके बाद वअजलुहू, और उसके बाद उसकी डेट ऑफ एक्सपायर लिखी जाती है, एक्सपायर डेट के हजरत कब मरेंगे, और उसकी मौत लिखी जाती है। अभी तो जान नहीं पड़ी, अरे समझ नहीं ना, अभी जान पड़ी, उससे पहले क्या लिखा जा रहा है कि कब मरेंगे, कहां मरेंगे और कैसे मरेंगे, ये सारी तफसीलात उसकी लिख दी जाती है। और चौथे नंबर पर लिख दिया जाता है वह शकीयुन औ सईद, कि ये शख्स ये बदबख्त होगा या नेकबख्त होगा। शकीयुन के माने बदबख्त, बदबख्त फारसी लफ्ज है, बद के माने बुरा,
بخت معنی نصیبہ, بدبخت کا مطلب برے نصیبے والا, اور نیک بخت, نیک کے معنی اچھا, اور بخت کے معنی نصیبہ, نیک بخت کے معنی اچھا نصیبے والا. تو فرماتے ہیں کہ لکھ دیا جاتا ہے شقی او سعید, کہ حضرت شقی ہوں گے یا سعید ہوں گے. اب سوال پیدا ہوتا ہے عمل میں آ گیا ہے شقی اور سعید؟ نہیں, عمل میں نہیں آیا. شقی اور سعید ہونے کا تعلق اس کے ایمان سے. اسے ہے کیا مطلب؟ کہ عمل ہے لیکن ضروری نہیں کہ اللہ رب العزت نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی زبان اقدس سے کس ترتیب کے ساتھ کلمات کو ادا کروا رہے ہیں. کہ عمل ہے ضروری مگر صرف عمل پر مدار بھی نہیں چلے گا, صرف عمل پر مدار بھی نہیں چلے گا. عمل پر مدار ہونے کے ساتھ ساتھ اللہ کے فضل کا بھی اس کے ساتھ ایمان موت تک ساوی شامل حال رہے اس کا ہونا ضروری ہے. اسی لیے فرماتے ہیں کہ عمل کی وجہ سے نجات نہیں ملے گی, نجات کسے ملے گی؟ اللہ کے فضل سے. تو اس لیے فرماتے ہیں شقی و سعید. اب یہاں پر آ کر ہمارے متجددین, معتزلہ, الجدید والقدیم, چاہے جدید معتزلہ ہو چاہے قدیم ہو, ہمارے جدت پسند ہو چاہے مغربیت زدہ ہو, یہ جتنے بھی طبقے ہیں یہ یہاں پر آ کر سر کھجالنا شروع کر دیتے ہیں کہ ابھی اس کا کیا کرنا, اس لیے کہ ان کے یہاں پر چکر ہوتا ہے ہر چیز کو عقل کے ساتھ جوڑنے کا. جہاں عقل سے نہیں جڑا تو پھر یہ کھجال کھجال کر اپنے بال اڑا دیتے ہیں. اس لیے دیکھتے ہیں نا وہ نان کڑھائی بن جاتی ہے, جو اوپر جو بال اڑ جاتے ہیں نا اس کو کیا بولتے ہیں؟ مولوی لوگوں کو بہت کم ہوتا ہے ایسا, پروفیسر لوگوں کو زیادہ ہوتا ہے. اس کی دو وجہ, ایک تو ٹوپی نہیں پہنتے ہیں اور دوسرا جہاں نہیں سوچنا چاہیے وہاں سوچتے ہیں. جہاں پر نہیں سوچنا چاہیے تو پھر یہ نان کھٹائی بھی بن جاتی ہے اور کبھی کبھی ہائی وے نمبر 7 بھی بن جاتا ہے. تو بہرحال تو فرماتے ہیں شقی و سعید. اب یہاں پر سوال پیدا ہو کہ جب ابھی تو جان نہیں پڑی, اس سے پہلے یہ سب کچھ فیصلہ کر دیا گیا, تو پھر یہ دنیا میں آ کر انسان نیکی کی محنت, نیکی کی کوشش, علم حاصل کرنا, یہ سارے جتن کہاں ہی کرے؟ سب تو ہو گیا ہے, سب ہو گیا ہے مگر نہیں ہوا, ہو گیا ہے مگر, ہو گیا ہے مگر نہیں ہوا. اجتماع زدین محال ہے, وہ مناطقہ کہتے رہے. اس کا مطلب یہ ہے حکیم الامت مجدد ملت حضرت تھانوی رحمۃ اللہ علیہ نے تقدیر کو بہت آسان الفاظ میں سمجھا ہے. حضرت کی کتاب ہے تدبیر اور تقدیر, کتاب کا نام کیا ہے کہ تدبیر کس کو کہتے ہیں اور تقدیر کس کو کہتے ہیں. اگر آپ کے پاس قیمتی وقت ہو آپ کے قیمتی زندگی میں سے تو آپ اس کو لے کر پڑھ سکتے ہیں, اور اگر نہیں ہے تو پھر آپ کی مرضی. تو اس میں حضرت نے لکھا ہے کہ اصل میں تقدیر کو سمجھنے میں ہمارے لوگ گڑبڑ کرتے ہیں. کیسے گڑبڑ کرتے ہیں؟ کیا ایسے گڑبڑ کرتے ہیں کہ ایسا سمجھتے ہیں کہ اللہ نے لکھ دیا ہے اس کے مطابق ہم کر رہے ہیں. اللہ نے لکھ دیا ہے یہ تو مجبور محض ہوا, جبریہ کا کہنا صحیح ہے پھر تو, معتزلہ کے مقابلے میں جبریہ آتے ہیں تو کہا یہ صحیح ہو گیا. کہا یہ غلط فہمی, سمجھے ہی نہیں تقدیر کو اس لیے آپ ایسا کہہ رہے ہیں. کہا ایسا نہیں, بندہ جو کچھ کرنے والا ہے اللہ نے اپنے علم غیب سے اسے لکھا. ارے سمجھا کہ نہیں؟ جو لکھا ہے ویسا ہونا اور جو کرنے والا ہے اسے لکھنا, دونوں میں فرق ہوا نا. ارے دونوں میں کیا ہوا؟ فرق ہوا. تو فرماتے ہیں کہ ایسا نہیں ہے,
اللہ چونکہ عالم الغیب وعندہ مفاتیح الغیب لا یعلمہا الا، علم غیب کو اللہ کے علاوہ کوئی جانتا نہیں، لہذا اللہ رب العزت نے اپنے علم غیب کی بنیاد پر اپنے ہر بندے کے سلسلے میں معلوم کر لیا کہ اگر میں اپنے اس بندے کو دنیا میں فمن شاء فلیؤمن ومن شاء فلیکفر کی اختیار کے ساتھ بھیجوں گا تو یہ کیا کرے گا، تو اللہ کے علم غیب نے بدلا دیا کہ یہ اچھا بھی ہو سکتا ہے پھر بگڑ بھی سکتا ہے، تو اللہ کے علم غیب نے جب بتلاتا ہے تو اس علم غیب کے بنیاد پر اللہ اس کی تقدیر کو لکھواتا ہے، اور اب وہ تقدیر جو لکھی ہوئی ہے تو اس تقدیر کا بندہ اس کے تابع نہیں، بندہ اس کے تابع نہیں، اب چونکہ وہ جو کچھ کرنے والا ہے وہ لکھ دیا گیا ہے تو یہ لکھا ہوا بندے کے تابع، سمجھ گئے بات، لکھا ہوا بندے کے تابع، بندہ لکھے ہوئے کے تابع نہیں، اگر آپ بندے کو لکھے ہوئے کے تابع مانیں گے تو صحیح بات ہے آپ کا جبر کہنا، لیکن اب آپ جب یہ کہیں گے کہ نہیں لکھا ہوا یہ تابع ہے بندے کے، تو اب اس صورت میں کوئی مسئلہ باقی رہتا نہیں، تو فرماتے ہیں کہ شقی او سعید جو اللہ لکھتا ہے وہ ایسا نہیں کہ اللہ نے فیصلہ کیا میرے کو اس کو شقی بنانا ہے چل لکھو تو شقی، نہیں اللہ اپنے پاور سے اسے شقی نہیں بناتا ہے، ایسا نہیں اس کو مجھے سعید بنانا ہے نا فرشتہ چل لوں تو لکھنا میں بولتا ہوں نا تجھے، نہیں ایسا نہیں، اللہ اپنے علم غیب کی بنیاد پر جان لیتا ہے کہ یہ میرا بندہ اس کے جب میں دنیا میں بھیجوں گا تو یہ کیسے لوگوں کے ساتھ رہے گا، یہ کیسی زندگی گزارے گا، اور پھر اس کی زندگی کے مطابق پتا چلے گا کہ اچھا یہ آخر تک اچھا رہے گا اور آخر میں بگڑ جائے گا، کسی کے بارے میں ہوگا آخر تک بگڑا ہوا ہوگا، زندگی پر بگڑا ہوا ہوگا اور آخر میں کیا ہو جائے گا سدھر جائے گا، تو پھر اس کے مطابق اللہ اس کے لیے شقی اور سعید کیا کرتا ہے فیصلہ فرماتا ہے، تو شقی اور سعید اللہ نے اپنی مرض، اگر اللہ چاہتا تو وہ بھی کر سکتا تھا، مگر اگر وہ کرتا تو پھر عقید جبر صادق آتا، جبکہ عقید جبر یہ صحیح ہے نہیں، اہل سنت والجماعت یہ کہتے ہیں، لہذا فرماتے ہیں کہ ثم ينفخ فيه الروح، جب اس کی زندگی کے چار بڑے بڑے مسائل اور بڑے بڑے ایشو تھے اسے شارٹ آؤٹ کر دیا جاتا ہے، اسے لکھ دیا جاتا ہے، پھر اس کے بعد کہا جاتا ہے کہ اب اس کی جان میں جان ڈالو، اور اس کے جسم میں جان ڈال کر تو 120 سال کے بعد، حیران ہے بایولوجی اور ڈاکٹری فیلڈ اور میڈیسین فیلڈ کی دنیا کہ محمد عربی صلی اللہ علیہ وسلم نے جس چیز کو بیان کیا اربعین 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 کہہ کر یہ 100% صحیح، یہ کیا ہے 100% صحیح، وہ حیران کیوں ہے 100% صحیح ہے، اس لیے نہیں حیران، وہ اس لیے حیران ہے کہ جس چیز کو سمجھنے کے لیے ہمیں سونوگرافی اور پتہ نہیں کیا کیا بنانا پڑا، اور اس کے لیے سائنس کو 400-500 سال کا زمانہ طے کرنا پڑا، تب جا کر اسے سمجھ میں آیا کہ یہ اس طریقے سے انسان کی خلقت پیٹ میں ہوتی ہے، ایک انسان جو امی ہے اس امی کے پاس کوئی وسائل اور ذرائع ان چیزوں کے جاننے کے تھے نہیں، پھر بھی اس نے 100% اس کو درست کیوں کہا، کہا اس کی ایک ہی وجہ سمجھ میں آتی ہے کہ خالق اور مالک نے اسے بتایا، اس کے علاوہ اور کوئی وجہ اس کی سمجھ میں آتی نہیں ہے، تو جنین کی حیات، اس کو جنین کہتے ہیں، یہ جو مراحل ہے بچے کے پیٹ میں جو بچہ ہوتا ہے اسے جنین کہا جاتا ہے، تو مراحل جنین پر بہت تحقیقات ہوئی، ان تحقیق کرنے والوں میں بہت سارے عیسائی اور یہودی یہ اسلام میں داخل ہو گئے، اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کے یہ انتہائی لطیف معجزے کو دیکھ کر کہ اس شخص نے ذرہ برابر کہیں پر بھی چوک نہیں ہوئی اس سے، اور بالکل صحیح بیان کیا، جو بھی بیان کیا کہا 120 دن کے بعد ہی جان پڑتی ہے،
और जो गोश्त का लोथड़ा होता है उसमें जान कब पड़ती है, 120 दिन के बाद ही पड़ती है। فَإِنَّ الرَّجُلَ مِنْكُمْ لَيَعْمَلُ حَتَّى مَا يَكُونَ بَيْنَهُ وَبَيْنَ الْجَنَّةِ إِلَّا ذِرَاعٌ, कहा कि आदमी बराबर अमल कर देता करता रहता है यहां तक कि उसके और जन्नत के दरमियान सिर्फ एक जरा एक गज बाकी रह जाता है। ये तमसीलन बयान किया जा रहा, यानी बहुत करीब पहुंच जाता है। فَيَسْبِقُ عَلَيْهِ كِتَابُهُ, और उस पर उसकी किताब गालिब आ जाती है, यानी वो अमल तो अच्छा कर रहा था लेकिन तकदीर में उसके लिए शकी लिखा गया था, लिहाजा फिर वो अखीर में शकावत पर उतर आता है। अब सवाल पैदा हो, فَيَسْبِقُ عَلَيْهِ كِتَابُهُ का मतलब ये है कि आदमी तो बहुत अच्छा था और अखीर में आकर उसकी तकदीर में उसे शकी लिखा, इसलिए शकी बना, ऐसा नहीं। वो आदमी पहले ही से अच्छा नहीं था लेकिन किसी वजह से कोई माहौल मिल गया, कहीं पर कुछ हो गया तो अच्छाई पर आ गया था, अखीर में जाकर वही उसकी शकावत उस पर क्या हुई, गालिब आई। फयामलु बिअमल अहलिन्नार, और वह अहले जहन्नम के अमल करना क्या कर देता है, शुरू कर देता है और जहन्नम में दाखिल हो जाता है। आज़नल्लाहु व इय्याकुम मिन, अल्लाह हमारी हिफाजत फरमाए। इसलिए फरमाते हैं कि इंसान मौत तक नहीं कह सकता है कि वो क्या शकी है या सईद है, बस अल्लाह से यही दुआ मांगना चाहिए, اللهم اجعلنا من السعداء, ए अल्लाह हमें सुआदा में शामिल फरमा, اللهم اجعلني سعيدا, ए अल्लाह मुझे सईद बना। क्यों कि कभी कभी क्या होता है कि इंसान अमल करता है और अमल का उजब और किब्र आ जाता है, उसकी वजह से भी शकावत की तरफ चला जाता है। तो फरमाते हैं कि ويعمل حتى ما يكون بينه وبين النار الا ذراع, और वो बराबर अमल करता रहता है यानी अहले जहन्नम वाले, यहां तक कि उसके और जहन्नम के दरमियान सिर्फ एक गज बाकी रह जाता है। फयस्बक अलैहि किताब, और उस पर किताब गालिब आ जाती है, तकदीर गालिब आ जाती है। फयअमलु बिअमल अहले जन्नत, और बिल्कुल अखीर में वो जन्नत वाले अमल करना क्या कर देता है, शुरू कर देता है। तो इसलिए फरमाते हैं कि शकीयुन औ सईदुन, इसका फैसला अल्लाह ने किया, लेकिन हमारे उलमा ने इसके बारे में लिखा है कि इसको पढ़ने के बाद आदमी ये सोच कर ना बैठ जाए कि जब लिख ही दिया गया है तो हम क्यों टेंशन ले। जो हमारे दिमाग में सवाल चलता है, यही सवाल सय्यदुना हजरत अली के दिमाग में भी आया जब अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने कहा जुफ़तिल क़लाम तो रुफ़िअतिल क़लाम व जुफ़तिस सुहुफ़, तो कहा कि जब सब कुछ लिख दिया गया है, इदन नत्तकिलु या रसूल अल्लाह, तब तो अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम हम टेक लगा के क्या हो जावे, होगा जो होना होगा, लिखा है ना ऊपर। ऐसे ही हुआ, हजरत अली ने ही सवाल किया अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, या सालीन में पढ़ा होगा आपने, मिश्कात में भी। और तो फरमाते हैं, कहा कि हुजूर जब सब कुछ लिख दिया गया, सब कुछ हो गया, तो इधर न तकीलो, हम टेक पटेक लगा के बैठ जाए, तकदीर में लिखा होगा। अरे भाई नमाज, तकदीर में लिखा होगा तो होगा। अरे भाई खाना, तकदीर में लिखा होगा तो होगा। कहा नहीं, हुजूर ने कहा नहीं, तुम्हें दुनिया में मुकल्लफ किया गया, तुम्हें दुनिया में क्या किया गया है, अब जब तुम्हें मुकल्लफ किया गया तो तुम्हें तो अपनी कोशिश से अमल सालेह की कोशिश करना है और अमाल सय्यिआ से बचना है, क्योंकि तुमको मालूम नहीं तकदीर में क्या लिखा है या क्या नहीं लिखा है, तो तुम्हें अमल करते रहना है। और अल्लाह की जात ऐसी नहीं है कि तुम अमल करते रहोगे तकदीर, इसीलिए हमारे उलमा ने कहा कि तकदीर की दो किस्में हैं, एक है तकदीर मुअल्लक और दूसरा है तकदीर मुबरम। हो सकता है अल्लाह ने ऐसा लिखा हो कि ये अच्छाई करेगा तो फिर हमें इसको सईद कर देंगे अगर शकी भी होगा तो। अल्लाह के ऊपर तो दूसरे किसी का पावर चलता नहीं है ना, तो अगर वो शकी को सईद और सईद को शकी भी कर देवे तो उसके लिए कोई रोकने वाला है नहीं। और ऐसा नहीं हो सकता है कि बंदा नेकी करे और अल्लाह बंदे की नेकी को जाय करे, इन्नल्लाहा ला युदीउ अजरल मुहसिनीन, अल्लाह ऐसा नहीं करता है। लिहाजा हमें तो मुहसिन बनने की जिंदगी भर कोशिश करना है, इला हीने आखिरी सांस, यानी आखिरी सांस निकले वहां तक, इला अन यतीनल यकीन, मौत आ जाए वहां तक के कोशिश करना है आमाल सालेहा करने की। बहरहाल इस रिवायत में सिर्फ एक जुमला है जो तर्जमतुल बाब से मुनासबत रखता है, सुम्मा बअसल्लाहु मलकन,
कि अल्लाह मलक को भेजता है। कहा इसमें मलक का तस्किरा है ना, पढ़ ले। अब दूसरा भी सब साथ में समझ ले, लेकिन असल इस रिवायत को इसलिए लाए कि इसमें फरिश्ते का क्या किया गया है, जिक्र किया गया।